थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा इसमें बटर, प्याज, थोड़ी सी प्याज डाल के हल्की भून रहा हूँ, ऐसे कैरेट खाने के एक चम्मच पानी, बटर अपने मटर, जैसे ये सब्जी थोड़ी सी हो जाए तो हरे मिर्ची, सॉल्ट, हल्दी, पेस्ट, सॉल्ट, टेबल स्पून, दो टेबल स्पून पानी के और टमाटर, एक टमाटर और स्टेज पर सोया सॉस, डार्क एंड लाइट एक ही चम्मच, सोया सॉस डार्क, एक ही चम्मच,
فش، جھینگے یا چکن جو آپ کو اس کے ساتھ بنا رکھے ہیں. تو میں تھوڑے سے چار جھینگے اور تھوڑی سی چیز ڈالوں گا جو آلریڈی میری کل پکی تھی وہ میرے پاس نہیں تھی, وہ میں ڈال دوں. پھر جھینگے, چکن, بیف جو آپ کہیں. فش اینڈ جھینگے پکے ہوئے گرین ویجیٹیبل کوئی بھی ڈال سکتے ہیں جو آپ کا دل کرے. یہ جھینگے اور فش ہے, فش جو ہے وہ تقریباً گل چکی, اس کے اندر پکی تھی, پکی ہوئی تھی. اور جناب علی آخر میں ہم اس میں چاول ڈالیں گے. جو چائنی چاول میں تھوڑا سا دیسی ٹچ, ہرا دھنیا, اب ہم یہ وداؤٹ شوگر ہے, شوگر والے کے لیے ہم اس میں آدھے منٹ کے بعد بلکہ کوارٹر منٹ کے بعد اس کو نکالوں گا. ایک پلیٹ میں وداؤٹ شوگر اور دوسرے میں کیچپ ڈالوں گا اور تھوڑی سی شوگر ڈالوں گا. وداؤٹ شوگر زبردست, ماشاء اللہ تبارک اللہ, زبردست وداؤٹ شوگر. شوگر والے کے لیے تھوڑی سی ہنی ڈال سکتے ہیں اور شکر ڈال سکتے ہیں, گرین اور اپنے براؤن شوگر ڈال سکتے ہیں, اور اس میں پڑے گا کیچپ. تھوڑی سی چاولوں کی کمی ہے, اس میں چاول ایڈ کر دیں گے. چاول ایڈ کر دیں, شوگر والا سر کر دیتے وتھ کیچپ. وتھ کیچپ اینڈ ہنی
زبردست. امید ہے آپ بھی بنائیں گے، امید ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، لائک اور سبسکرائب بنتا تو کر لیجیے.